السلام يا حسين، السلام يا حسين، تاریخ ساز تھی جو شہادت حسین کی، ہر دور میں رہے گی ضرورت حسین کی، یا حسین، یا حسین، نانا رسول والدہ ہے دختر رسول، واللہ کیا عظیم ہے نسبت حسین کی، تاریخ ساز تھی جو شہادت حسین کی، ہر دور میں رہے گی ضرورت حسین کی، حسین